बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है वो फर्स्ट ईयर के बायोलॉजी के चैप्टर ए सेलुलर लाइफ से है। टॉपिक का नाम है HIV एड्स। आज हम एड्स के बारे में पढ़ेंगे। इससे पिछले लेक्चर में जो हमारा दो लेक्चर हमने दिए हैं, एक HIV के स्ट्रक्चर के बारे में, दूसरा HIV जो वायरस है उसके लाइफ साइकिल के बारे में। तो थोड़ी बहुत हमने इंट्रोडक्शन की थी और हमने ये भी साथ में कहा था कि HIV जो है वो एड्स काज करता है ह्यूमन में। तो एड्स क्या डिजीज़ है और ये HIV किस तरह जो है वो बॉडी के अंदर चला जाता है, फिर उसके साथ मतलब इम्यून सिस्टम के साथ अटैच होता है, अपनी लाइफ साइकिल कंप्लीट करता है, लेकिन उसका नुकसान क्या होता है और ये एड्स किस तरह काज करता है और ये एड्स असल में है क्या चीज़। तो आज के लेक्चर में हम ये चीज़ कवर करेंगे कि एड्स क्या चीज़ है। सबसे पहले एड्स जो है एक सीरियस कंडीशन है जिसमें इम्यून सिस्टम जो है वो वीक हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। जब HIV का इन्फेक्शन बॉडी में फैल जाता है और ये एड्स काज कर देता है, तो एड्स जो है ये एक ऐसी बीमारी है जो आपके इम्यून सिस्टम को कंप्लीटली डाउन कर देता है और कोई भी बीमारी आपको आसानी से लग सकती है। फिर तो ये एक ऐसी बीमारी है जिसका इलाज भी नहीं है। ठीक है, अब एड्स क्या चीज़ है? एड्स असल में एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशिएंसी सिंड्रोम है। अच्छा, इसका नाम जो है एड्स AIDS, ये किस लिए रखा गया? क्योंकि इस बीमारी के दौरान जो एक्वायर्ड इम्यूनिटी होती है उसकी डिफिशिएंसी आ जाती है। सबसे पहले इम्यूनिटी के बारे में पढ़ते हैं, थोड़ा सा मैंने इधर कवर किया हुआ है। इम्यूनिटी क्या चीज़ है? इम्यूनिटी असल में बॉडी का क़ुव्वत है, एक सिस्टम है, एक मैकेनिज़्म है जिसके थ्रू बॉडी जो है वो इन्फेक्शन से फाइट करता है। तो हर इंसान को नेचुरली गॉड गिफ्टेड एक क़ुव्वत दी गई है, एक ताकत दी गई है कि इंसान खुद बीमारियों के साथ फाइट कर सकता है। आप मिसाल ले लें, हमारी स्किन है, ये स्किन हमारी प्रोटेक्शन करती है। कोई भी जरासीम हमारी बॉडी के अंदर जाना चाहता है तो स्किन उसको रोक देती है। हमारे जो मैदा है, हमारा जो स्टमक है, उसके अंदर हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, वो किसी भी जरासीम को किल कर सकता है, उसका pH इतना कम है। ठीक है, हमारे जिस्म के ऊपर वो जो है सबीशियस ग्लैंड जो है वो सीबम रिलीज़ करते हैं, पसीना आता है, ये चीज़ें सारी की सारी जो है ये क्या करता है? जरासीमों के साथ फाइट करता है, जरासीमों को अंदर आने से रोक देता है। इस तरह की इम्यूनिटी हमारे ब्लड के अंदर भी जो है उसके लिए कुछ मवाद जो है वो पड़े हुए हैं। जिस तरह के हमारे सेल्स है, वाइट ब्लड सेल्स है, जो जरासीम के साथ फाइट करते हैं और इस मकसद के लिए फाइट करते हैं कि जरासीम हमारे ऊपर हावी ना हो जाए। तो 3 उसकी लाइनें हैं डिफेंस की, मतलब तो हम उसके बारे में जो है ना वो लास्ट वाले लेक्चर में जो है वो डिटेल में बताएंगे, लेकिन इधर मैं बताना चाहता हूँ कि इम्यूनिटी जो है वो हमारे पास 2 तरह की होती है। एक इन्नेट इम्यूनिटी होती है जो कि बाय बर्थ हमें मिल जाती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें, जिस तरह के स्किन है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमारी बॉडी के अंदर होता है, या कुछ चीज़ें हमें बाय बर्थ अपने वालिदैन से मिल जाती हैं और हमारी बॉडी जो है वो जरासीम के साथ फाइट करती है। लेकिन कुछ जरासीम इतने स्ट्रांग होते हैं कि उसके लिए हमारी बॉडी के अंदर इम्यूनिटी मौजूद नहीं होती। अब वो इम्यूनिटी वक्त के साथ साथ जो ही हमारे जिस्म के अंदर जरासीम आते हैं और हमारा जो जिस्म है उस जरासीम के ख़िलाफ़ जो है वो क्या करता है? मुख्तलिफ़ किस्म के केमिकल बनाता है। तो वो इम्यूनिटी जो है, उस इम्यूनिटी को एक्वायर्ड इम्यूनिटी कहा जाता है, इसको एडॉप्टिव इम्यूनिटी भी कहा जाता है। तो ये वाली जो इम्यूनिटी है, जो मैं आपको सिंपल एग्जांपल देता हूँ, बच्चे जब पैदा होते हैं तो उसको हम हॉस्पिटल लेके जाते हैं वैक्सीन के लिए। अब ये वैक्सीन क्या करते हैं? ये वैक्सीन बॉडी के अंदर जाके आपकी एक्वायर्ड इम्यूनिटी को डेवलप करते हैं। ये आपकी एक्वायर्ड इम्यूनिटी है, एडॉप्टिव इम्यूनिटी है। जरासीम बॉडी में एंटर होते हैं, कुछ चीज़ें हमारे पास, हमारे बचपन में हमें कुछ बीमारियां लग जाती है और हम कहते हैं कि बाद में ये बीमारी हमें नहीं लगेगी, क्योंकि एक दफ़ा जिस तरह के चिकन पॉक्स वगैरह इस तरह की बीमारियां है, तो हम कहते हैं एक दफ़ा हम इस बीमारी से गुजर चुके हैं, ये हमें आइंदा जो है ये हमारी बॉडी के ऊपर अटैक नहीं करेगी। वो क्या वजह होती है? क्योंकि हमारी बॉडी एक दफ़ा जरासीम के साथ, जब जरासीम हमारे अंदर आ जाता है, हमारे जिस्म के अंदर इन्फेक्शन काज करता है, फिर हमारी बॉडी उस जरासीम के ख़िलाफ़ एंटीबॉडीज़ तैयार कर देते हैं। तो हमारी एक्वायर्ड जो इम्यूनिटी है वो डेवलप हो जाती है जरासीम के ख़िलाफ़, पहले से मौजूद नहीं होती, ये डेवलप हो जाती है। तो ये वाली जो इम्यूनिटी है
یہ امیونٹی ایڈز کے دوران جو ہے یہ کمزور پڑ جاتی ہے، اس کی ڈیفیشنسی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو بات ادھر کلیئر ہو گئی کہ ہمارے باڈی کے اندر جو امیونٹی ہے وہ امیونٹی جو کہ وقت کے ساتھ ساتھ ہمارے جسم کے اندر جو ہے وہ ڈیولپمنٹ کرتی ہے، تو وہ والی امیونٹی ہمارے جسم کے اندر ویک پڑ جاتی ہے. اب وہ والی جو امیونٹی ہے اس کے لیے مختلف قسم کے سیلز ہیں، مطلب جو کہ ٹی سیلز ہے اور بی سیلز ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کیا کرتا ہے، یہ ٹی سیلز کے اوپر، اور ٹی سیلز پھر دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک ٹی ہیلپر ہے اور ایک سائٹوٹاکسک ہے. تو یہ جو ٹی ہیلپر سیلز ہے یہ اس کے اوپر اٹیک کرتا ہے. اس کے اوپر اٹیک کیوں کرتا ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر پروٹین لگا ہوتا ہے، ایک گلائکو پروٹین، جس طرح ایک ریسپٹر پڑا ہوا ہے جس کو ہم کیا کہتے ہیں، CD4، کلسٹر آف ڈیفرینشیشن 4. تو وہ والے چونکہ اس کے اوپر ریسپٹر پڑے ہوئے ہیں، لگے ہوئے ہیں، تو یہ اسی کے ساتھ جا کے اٹیچ ہو جاتا ہے اور پھر اپنا لائف سائیکل جو ہے نا وہ سٹارٹ کر دیتا ہے. اصل میں یہ وائرس جو ہے یہ اتنا سٹرانگ نہیں ہے، یہ ہوسٹ سے باہر نکلتا ہے تو اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے، یہ ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہ جب ہوسٹ کے اندر رہتا ہے تو یہ گروتھ کرتا ہے، یہ بڑا خطرناک ہے پھر. اور یہ خطرناک اس وجہ سے ہے کیونکہ یہ اب آگے جا کے ہم پڑھیں گے کہ یہ کیا کرتا ہے جس کی وجہ سے زیادہ خطرناک ہے. تو ہمارے باڈی کے اندر یہ ٹی ہیلپرز، ڈینڈریٹک سیلز اور میکروپیجز کے اوپر یہ اٹیک کرتا ہے کیونکہ یہ CD4 ایکٹیو سیلز ہے، ان کے اوپر CD4 لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، ریسپٹر لگا ہوا ہے. اچھا، اب آتے ہیں کہ یہ جو ہے اس کا علاج کیوں نہیں ہے، یہ کیوں جو ہے نا یہ ٹریٹ نہیں ہوتا، کیوں یہ خطرناک ہے؟ اصل میں یہ خطرناک اس وجہ سے ہے کہ اس کے اندر میوٹیشن بہت جلدی جلدی ہوتی ہے. اس کا میوٹیشن ریٹ جو ہے وہ ہائی ہوتا ہے. میوٹیشن کیا چیز ہے؟ چینج ان دا DNA. اصل میں DNA کے اندر تبدیلی آ جاتی ہے، تو اس چینج کو ہم کیا کہتے ہیں؟ میوٹیشن کہتے ہیں. تو یہ جو وائرس ہے اس کے اوپر جو جو ہے نا یہ گلائکو پروٹین لگے ہوئے ہیں، اب یہ جب باڈی کے اندر چلا جاتا ہے تو ہماری باڈی جو ہے وہ ان پروٹینز کے خلاف اینٹی باڈیز تیار کر دیتے ہیں. تو اب آپ دیکھیں اس صورت میں اس نے یہ والا اینٹی باڈی تیار کر لیا، تو یہ کیا کر دیتا ہے کہ یہ جو ہے یہ اپنے شکل کو تبدیل کر دیتا ہے، اپنے اندر چینجز لاتا ہے، میوٹیشن کر لیتا ہے اور اس شکل میں آ جاتا ہے. تو یہ اپنے پروٹین کی شکل کو یہ چینج کر دیتا ہے. اچھا، یہ جب چینج آتی ہے تو ہماری باڈی جو ہے وہ پھر اس کے خلاف اینٹی باڈیز تیار کر دیتا ہے. پھر یہ کیا کرتا ہے، یہ سڈنلی کسی اور شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے، جو اس کی یہ نئی شکل آ گئی. تو یہ جو شکل ہے یہ پھر اینٹی باڈی سے اسکیپ کر جاتا ہے، باڈی کے اندر جو ہے وہ پھیل جاتا ہے. تو یہ کیا کرتا ہے کہ ہماری اینٹی باڈیز اس کے خلاف تیار ہوتی ہے اور یہ وہ اپنی شکل کو چینج کر دیتا ہے. اب یہ والے اینٹی باڈیز اس شکل کے خلاف کام تو نہیں کریں گے اور یہ والے اینٹی باڈیز اس شکل کے خلاف کام نہیں کریں گے. اب یہ دونوں اینٹی باڈیز اس شکل کے خلاف جو ہے وہ کام نہیں کریں گے، اس کی جو مارفالوجی ہے، اس کا جو سٹرکچر ہے وہ چینج ہے. تو یہ والا جو سٹرکچر ہے یہ پھر اسکیپ کر جاتا ہے آپ کی امیونٹی کو، تو امیونٹی ویک پڑ جاتی ہے. ٹھیک ہے، اب دوسری بات یہ تو اس کا ایک جو ہے نا یہ ٹرک ہے جس طرح یہ امیون سسٹم کو اسکیپ کر دیتا ہے. دوسرا اس کا ٹرک بڑا خطرناک ہے. یہ کیا کرتا ہے کہ یہ ہمارے امیون سیلز جو ہے نا ٹی سیلز، یہ ٹی سیلز کا جو DNA ہے یہ اس DNA کے اندر خود کو انکارپوریٹ کر دیتا ہے. تو یہ سیل کے اندر جو DNA ہے یہ اس DNA کے ساتھ مل جاتا ہے اور اسی کا پارٹ بن جاتا ہے، انکارپوریشن کر دیتا ہے. اس عمل کو انٹیگریشن کہتے ہیں. اور یہ عمل یہ اس وجہ سے کرتا ہے کیونکہ یہ اس کے اندر کچھ انزائم موجود ہے جس کو ہم نے انٹیگریز کا نام دیا ہے. پچھلے لیکچر میں نے اس میں ڈیٹیل میں بات کی تھی اس کے اوپر. تو یہ انٹیگریز انزائم کے ذریعے جو ٹی ہیلپر سیلز ہے اس کے DNA کے اندر خود کو انٹیگریٹ کر دیتا ہے، انکارپوریٹ کر دیتا ہے. تو پھر یہ تو اس کا پارٹ بن گیا، پھر اس کے خلاف امیونٹی کیسے ڈیولپ ہوگی؟ تو یہ ادھر چپ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ دو طریقے ہیں جس کی وجہ سے یہ باڈی کے اوپر حاوی ہوتا ہے، باڈی اس کو کیل نہیں کر سکتی، ختم نہیں کر سکتی کمپلیٹلی. ٹھیک ہے. اچھا، اب ہم اس کے سٹیجز کے اوپر آتے ہیں اور سمپٹمز کے اوپر آتے ہیں، لیکن تھوڑا سا میں آپ کو گراف میں بتا دوں کہ اس کا جو مکمل دورانیہ ہے یہ 10 سال کا ہے. ٹھیک ہے، یہ بڑا سلو پروسیس ہے. آپ کو بتاؤں یہ ایڈز میں کنورٹ کب ہوتا ہے؟ 10 سال بعد. ٹھیک ہے، مطلب کچھ لوگوں کو ایڈز کی شکایت ہوتی ہے لیکن ان کو 10 سال بعد جا کے پتہ چلتا ہے کہ اس بندے کو ایڈز کا مسئلہ تھا، اگر وہ روٹین چیک اپ نہ کرے. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سال بعد، 6 مہینے بعد بلڈ چیک اپ کرتے ہیں، HIV پازیٹیو نیگیٹو ٹیسٹ کرتے ہیں، کہ مطلب HIV کا ٹیسٹ ہوتا ہے ایک سٹیپ کے ذریعے، اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ HIV پازیٹیو ہے. پازیٹیو مطلب HIV موجود ہے.
नेगेटिव है तो इसका मतलब है कि आपकी बॉडी के अंदर HIV नहीं है। तो ये चेकअप कर लेना चाहिए, हर बंदे को करना चाहिए, ठीक है। तो ये क्या होता है कि ये जब 10 साल बाद हमारे इम्यूनिटी को कंप्लीटली डाउन कर देता है, फिर हमें पता चल जाता है कि ये तो बंदे को बीमारी थी एड्स की, और ये कंप्लीटली फिर ख़त्म कर देता है बॉडी को। अब ये क्या करता है, इसका जो अटैक होता है, मतलब शुरू के दिन से लेकर 10 साल तक का ग्राफ मैंने इधर ड्रा किया हुआ है। तो शुरू के दिन में क्या होता है कि ये जो पहले 2 हफ्ते से लेकर ये देखिए 2 वीक्स से 6 महीने तक, 2 हफ्तों से 6 महीने तक का जो टाइम है, ये इसका बड़ा खतरनाक टाइम होता है जब ये अटैक करता है स्टार्ट में। तो उस दौरान क्या होता है कि ये आप देखें, ये ब्लू कलर में जो है ये HIV कंसंट्रेशन है, वायरस की कंसंट्रेशन है। जब ये अटैक करता है और बॉडी के अंदर चला जाता है तो ये रैपिडली जो है ना ये इंक्रीज करता है नंबर में। तो आप इसको देखिए, इसका ग्राफ ऊपर चला गया, देखिए ये नंबर में इंक्रीज कर गया। अब जब ये इंक्रीज करता है तो साथ साथ ये जो रेड कलर में है एंटीबॉडीज, तो हमारे एंटीबॉडीज बनना शुरू हो जाती हैं। क्या होता है कि हमारी एंटीबॉडीज बनना शुरू हो जाती हैं। अब जब एंटीबॉडीज इसके खिलाफ बनती है तो कुछ कुछ को तो ये खत्म कर देता है, काफी सारे जो है ये वायरस जो है ना ये जो है ना खत्म हो जाते हैं, कुछ वायरस जो है वो एस्केप कर जाते हैं। तो आप देखिए जो ही हमारे एंटीबॉडीज बढ़ते हैं उस तरह साथ साथ में क्या होता है कि ये जो ब्लू कलर में ग्राफ है ये नीचे की तरफ आ रहा है। इसका मतलब है कि वायरस की कंसंट्रेशन में कमी आ रही है, ये बढ़ रहा है तो वायरस की कंसंट्रेशन में कमी आ रही है। अब ये जो ग्रीन कलर में है ये टी हेल्पर सेल्स है। अब ये क्या होता है कि जो ही ये नंबर में ज्यादा हो जाते हैं तो ये ज्यादा टी सेल्स को जो है ना वो कैप्चर कर लेते हैं, उनके ऊपर कब्जा कर लेते हैं, तो टी सेल्स गिर जाते हैं, उसकी कंसंट्रेशन कम हो जाती है हमारी बॉडी के अंदर। अब टी सेल्स जो है वो फिर बढ़ना शुरू हो जाते हैं क्योंकि आपके जो है एंटीबॉडीज बनना शुरू हो गए। कुछ वक्त तक तो आपके टी हेल्पर सेल जो है वो नंबर में ज्यादा हो जाते हैं, फिर वही ग्राफ ऊपर की तरफ आ जाता है और जो HIV कंसंट्रेशन है वो कंप्लीटली डाउन हो जाते हैं, मतलब कुछ कुछ रह जाते हैं। अब क्या होता है जब आपके ये कम हो जाते हैं और ये आहिस्ता आहिस्ता से क्या करते हैं कि टी हेल्पर सेल्स के ऊपर जो है वो अटैक करते हैं और उनको कैप्चर करते हैं, तो टी सेल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता कम होने शुरू हो जाते हैं और ये जाके 10 साल जो है ना 10 साल में मतलब उस टाइम तक पहुंचने तक ये टी सेल्स को कंप्लीटली ख़त्म कर देते हैं और इसकी कंसंट्रेशन आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली बढ़ती जाती है। जो ही HIV कंसंट्रेशन बढ़ती है उसी तरह हेल्पर सेल जो है वो कम होते हैं। अब एंटीबॉडीज जो है वो तो ज़्यादा बन गए और ज़्यादा बनने शुरू हो जाते हैं, फिर ये किसी स्टेज पे जाके कांस्टेंट हो जाते हैं, बहुत सारे एंटीबॉडीज बन जाते हैं, लेकिन ये जो है ये एक ऐसी शक्ल इख्तियार कर लेता है जिसके खिलाफ फिर एंटीबॉडीज बनना जो है ना वो मुश्किल हो जाता है। तो लास्ट स्टेज पे जाके टी सेल्स कंप्लीटली डाउन हो जाते हैं, एंटीबॉडीज़ की तादाद बहुत ज़्यादा हो जाती है और HIV की कंसंट्रेशन बिल्कुल पीक पे हो जाती है। तो ये फिर 10 साल का दौरानिया है। अब इस दौरान क्या होता है, जो सिम्प्टोमेटिक स्टेज है वो एक्यूट स्टेज है जो कि 2 हफ्तों से 6 महीने का टाइम है। इस दौरान क्या होता है कि बुखार होता है और जो है वो नज़ला शुरू हो जाता है, फ्लू लाइक सिम्टम्स आ जाते हैं, बुखार शुरू हो जाता है, रैशेस जिस्म पे जो है ना वो रेड कलर के धब्बे शुरू हो जाते हैं और जो लिम्फ नोड्स है इधर जो हमारा लिम्फेटिक सिस्टम है उसके नोड्स जो है वो स्वेलर हो जाते हैं। बॉडी के अंदर जो है वो काफ़ी जगहों पे इस तरह मोटे मोटे मासेस नज़र जो है ना वो बंदे को नज़र आना शुरू हो जाते हैं। तो वो लिम्फ नोड जो है वो स्वेल हो जाते हैं, जो है ना वो साइज में बड़े हो जाते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर क्रॉनिक स्टेज आता है जो कि 5 साल से 10 साल तक का है। ये एसिम्प्टोमेटिक होता है, इसमें ज़्यादा सिम्टम्स नहीं नज़र आते, थोड़ा थोड़ा बुखार होता है और असल में ये होता है कि कुछ जो है ना वो मतलब ज़ुकाम जल्दी हो जाता है, गले के जो है ना बीमारियाँ बहुत जल्दी जल्दी लगनी शुरू हो जाती हैं और इम्यून सिस्टम थोड़ा सा वीक हो जाता है। लेकिन इस दौरान बंदे को पता नहीं होता, एहसास नहीं होता कि इस तरह की बीमारी भी है। अब जो लास्ट स्टेज है इसका, ये मतलब जो लास्ट स्टेज पे इधर मैंने एड्स लिखा हुआ है, ये इस स्टेज में क्या हो जाता है कि ये लास्ट स्टेज है और इसमें HIV एंड अदर अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन टेक एडवांटेज ऑफ वीक इम्यूनिटी। तो और जितने भी सारे इन्फेक्शन है वो आपकी इम्यूनिटी, क्योंकि इम्यूनिटी वीक हो गई है, टी हेल्पर सेल जो है वो आपके बिल्कुल डाउन हो गए, आपकी इम्यूनिटी जीरो हो गई है, तो इस स्टेज पे जो बाकी सारे इन्फेक्शन थे वो इस वीक इम्यूनिटी का फ़ायदा उठाते हैं और आपकी बॉडी के ऊपर अटैक कर देते हैं और आपको जल्दी जल्दी बीमार कर देते हैं और जिस्म को जो है ना वो कमज़ोर कर देते हैं, ठीक है। मतलब कैंसर का लगना जल्दी हो जाता है, रिस्पायरेटरी इन्फेक्शंस जल्दी जल्दी और इस तरह के और भी काफ़ी सारे जो है वो इन्फेक्शन, जिस तरह की भी इन्फेक्शन है
اصل میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی امیونٹی اسٹرانگ ہوتی ہے تو یہ جو چھوٹے چھوٹے جراثیم ہیں وہ آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، کیونکہ آپ کی امیونٹی جو ہے نا ان کو پہلے ہی ختم کر دیتی ہیں. وہ باڈی میں پھیلتے ہیں نا، پھیلنے سے پہلے ان کو ختم کر دیتے ہیں. لیکن جب امیونٹی آپ کی ڈاؤن ہے تو پھر وہ چھوٹے چھوٹے جو جراثیم ہیں، جو کمزور جراثیم ہیں، وہ پھر آپ کو جو ہے نا وہ بیمار کر دیتے ہیں. تو اس طرح کی ایک کنڈیشن شروع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا، اس کا جو ٹریٹمنٹ کے بارے میں آپ کو بتاؤں، اس کا کوئی ٹریٹمنٹ نہیں ہے. ہاں البتہ کچھ جو ہے ہمارے پاس ایک نئی جو ہے نا تحقیق کی گئی ہے اور ایک قسم کا میڈیسن تیار کیا گیا ہے میرا ویراک کے نام سے، جو کہ کیا کر دیتا ہے، سلو ڈاؤن دا پروسیس، اس پروسیس کو سلو کر دیتا ہے. لیکن علاج نہیں ہے یہ صرف اس پروسیس کو سلو کرتا ہے، کمپلیٹلی جو ہے نا ایلیمینیٹ نہیں کر سکتا. تو یہ میرا ویراک کے نام سے ایک میڈیسن ہے جو کہ ایڈز کے پروسیس کو سلو کرتی ہے. اگر وقت پہ پتہ چل جائے اور اینٹی وائرل میڈیسن دی جائے بندے کو، اور اس طرح کے میرا ویراک وغیرہ بندہ یوز کرتا رہے، تو کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ایڈز کا پروسیس ہے یہ سلو ہوتا ہے، اور جو انسان جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے نا وہ سروائیول کر جاتا ہے، کافی لمبے عرصے تک جو ہے وہ سروائیول کر سکتا ہے. اچھا، لاسٹ میں پھر بات آتی ہے کہ یہ کس طرح پھیلتا ہے. ٹھیک ہے. موڈ آف ٹرانسمیشن. تو یہ جو میں چیزیں بتا رہا ہوں ان چیزوں سے پھر بچنا چاہیے. اب اصل میں کیا چیز ہے، انسیف سیکس. جو موسٹ آف دا کیسز ہے جو کہ ایڈز پھیلتا ہے، وہ 75% کیسز جو ہے وہ انسیف سیکس کی وجہ سے، مطلب ہومو سیکشولیٹی ہو گئی، ہیٹرو سیکشولیٹی ہو گئی. اصل میں یہ ہوتا ہے کہ کچھ جو ایسے مطلب ملٹیپل پارٹنرز لوگ رکھتے ہیں. کچھ معاشرے میں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ ملٹیپل پارٹنرز رکھتے ہیں، ان کے ساتھ ان کے سیکشول ریلیشن شپ ہوتے ہیں. تو یہ ایک ایسی بیماری ہے جو کہ سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ہے. مطلب ایک پارٹنر سے دوسرے پارٹنر میں ٹرانسفر ہو سکتی ہے، میل سے فیمیل میں اور فیمیل سے میل میں. مطلب میل کے سپرم کے تھرو فیمیل کے اندر جا سکتا ہے، اور فیمیل کے جو ویجائنل فلوئڈ ہے اس کے ذریعے میل کے اندر آ سکتا ہے یہ جراثیم. تو یہ چیز جو ہے یہ سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیز ہے، اور زیادہ تر ایسا ہی ہوتا ہے جو لوگ ملٹیپل پارٹنرز رکھتے ہیں، انسیف سیکس کرتے ہیں، یا جو ہے وہ پروٹیکشن یوز نہیں کرتے، تو ان کو یہ بیماری جو ہے نا یہ جلدی لگ سکتی ہے. تو یہ موسٹ آف دا کیسز 75% کیسز اس وجہ سے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، دوسرا بلڈ ٹرانسفیوژن ہے. اب ایک بندے سے بلڈ جو ہے وہ ٹرانسفر کیا جا رہا ہے دوسرے بندے میں، اور اس سے پہلے اس کا ٹیسٹ نہیں کیا گیا ایچ آئی وی کا. تو اگر اس کے باڈی کے اندر ایچ آئی وی ہے تو یہ ایچ آئی وی دوسرے باڈی کے اندر بھی چلا جائے گا. تو بلڈ کے تھرو بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے. کنٹامنیٹڈ نیڈلز جو ہے، مطلب ایک بندے کو سرنج جو ہے نا وہ آپ انجیکشن لگاتے ہو، اس کو ایڈز ہے، اور وہی سرنج سے دوسرے بندے کو آپ کو انجیکشن لگا دو. اس طرح ویسے ہوتا تو نہیں ہے لیکن ہو بھی سکتا ہے. اور یا اسی نیڈل سے خود کو بندہ زخمی کر دیتا ہے، تو اس سے بھی پھیل سکتا ہے. تو بڑا احتیاط کرنا چاہیے ان چیزوں میں، بہت زیادہ احتیاط کرنی چاہیے. مدر ٹو چائلڈ. اچھا، دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ جو ریزر ہوتے ہیں، مطلب ہم جاتے ہیں بال وغیرہ کٹوانے کے لیے یا اس طرح شیو کرنے کے لیے، تو جو ہم جاتے ہیں اور جس طرح دکانوں میں شیو وغیرہ کرتے ہیں، تو ڈسپوزیبل جو ہے وہ ریزر یوز کرنے چاہیے. وہ چیز بڑی ٹھیک ہوتی ہے. اگر ویسے نارملی جس طرح کے ریزر یوز ہوتے ہیں اور اس کے اوپر بلڈ لگا ہوا ہے کسی اور بندے کا، اور اس کے باڈی کے اندر ایچ آئی وی تھا، اور اس کا بلڈ اس جو ہے یہ ریزر کے اوپر لگا ہوا ہے، اب اسی ریزر کے اندر بلیڈ تو نیا ڈال دیا لیکن اس کے اوپر بلڈ کے ذرات موجود ہے، اور آپ نے کسی اور کا شیو کر لیا، اور اس کا جو ہے نا کوئی جسم کا حصہ زخمی ہو گیا، اور اسی زخمی حصے کے ساتھ اس کا بلڈ جو ہے وہ ٹکرا گیا نا، تو ایچ آئی وی ٹرانسفر ہو سکتا ہے. تو ان چیزوں میں بڑی جو ہے نا بہت زیادہ کیئر کرنی چاہیے. ٹھیک ہے. اچھا، دوسری بات یہ کنٹامنیٹڈ نیڈل سے ہو گیا. مدر ٹو چائلڈ. اچھا، ماں سے جو ہے نا وہ بچے کے اندر جو ہے وہ ایچ آئی وی ٹرانسفر ہو سکتا ہے برتھ سے پہلے، مطلب تھرو پلیسنٹا جو ہے. مدر جب بچے کو خوراک بیچتی ہے تھرو پلیسنٹا، جب برتھ نہیں ہوئی ہوتی، تو اس دوران جو ہے وہ ماں سے وائرس جو ہے وہ بچے کے اندر جا سکتا ہے. دوسری بات بریسٹ فیڈنگ. اگر ماں کو بعد میں جو ہے وہ ایڈز لگ گیا ہے اور وہ بریسٹ فیڈنگ کرا رہی ہے بچے کو، تو جو ملک ہے اس کے تھرو بھی جو ہے نا وہ بچے میں ایچ آئی وی جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، یہ بلڈ ہو گیا، سپرم ہو گیا، جتنے بھی فلوئڈ ہے، ویجائنل فلوئڈ ہو گیا، بریسٹ ملک ہو گیا، تو یہ جتنے بھی فلوئڈ ہے اس کے تھرو وائرس ایک باڈی سے دوسری باڈی کے اندر جا سکتا ہے. ہاں، یہ یاد رکھے کہ ہاتھ میں لانے سے یا جو ہے نا وہ سلائیوا جو ہے اس کے تھرو یہ وائرس نہیں پھیلتا کسی ایک انسان سے دوسرے انسان میں. ٹھیک ہے. مگر اگر آپ کسی کے ساتھ بات کر رہے ہو اور اس کے مطلب منہ سے جو ہے وہ سلائیوا جو ہے وہ نکل رہا ہے اس طرح،
تو وہ اگر آپ کے باڈی کے اندر جاتا ہے تو اس سے نہیں پھیلتا. دوسری بات یہ کہ اگر آپ کسی انفیکٹڈ پرسن کے ساتھ ہاتھ ملاتے ہو تو اس سے بھی جو ہے نا وہ وائرس نہیں پھیلتا. تو یہ باقی چیزیں ہیں, ان چیزوں میں احتیاط کرنی چاہیے, ہائیجین کا خیال رکھنا چاہیے, صفائی کا بہت زیادہ خیال رکھنا چاہیے, ٹھیک ہے, اور اس طرح کا انسیف سیکس اور اس طرح کی چیزوں سے احتیاط کرنی چاہیے تاکہ یہ مرض پھیلے نا, ٹھیک ہے. اچھا, ویسے آپ کو جنرل انفارمیشن دے دیتا ہوں, لیکچر کافی لمبا ہو گیا. تو 42 ملین کیسز پوری دنیا میں ہیں, مطلب ایک سٹڈی کے مطابق پوری دنیا میں 42 ملین کیسز ہیں ایڈز کے. 3 ملین جو ہے اس سے ڈیتھ ہوتے ہیں ہر سال. ہر سال 3 ملین مطلب 30 لاکھ لوگ جو ہے وہ ہر سال اس بیماری سے مرتے ہیں, اور 2.5 ملین نیو کیسز ہر سال اس چیز میں, اس ایڈز میں اضافہ ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. اچھا, نیو کیسز آتے ہیں. دوسری بات, مطلب اگر اس کا ریشو دیکھا جائے کہ کن ممالک میں یہ چیز زیادہ ہے, ہمارا ایک کنسیپٹ ہے کہ امریکہ وغیرہ اور اس طرح یورپین کنٹریز میں یہ مرض زیادہ ہے اور ہمارے علاقے میں کم ہے یا ہمارے ملک میں کم ہے, تو یہ ہماری جو ہے نا وہ غلط فہمی ہے. اگر آپ ورلڈ وائڈ اسٹڈی کریں تو 70% کیسز جو ہے وہ افریقہ سے ہیں, 20% جو ہے وہ ایشیا میں, مطلب آپ ایشیا کا ریشو دیکھیں, مطلب کتنا زیادہ ریشو اس نے کور کیا ہوا ہے. 70% افریقہ میں تو ہے ہی زیادہ, اور 10% ایشیا اور افریقہ کو نکال کے باقی جتنی دنیا میں ممالک بچتے ہیں تو سارے کے سارے ممالک کا ملا کے 10% بنتا ہے, تو باقی ممالک میں یہ کیسز کم ہے, ٹھیک ہے. اچھا, یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر جو کہ میں نے ایچ آئی وی کے جو ایڈز کس طرح پھیلاتا ہے اس کے بارے میں نے آپ کو ڈیٹیل میں کافی ساری چیزیں بتائی ہیں, اور اس سے پچھلے لیکچر میں سٹرکچر بھی ہم نے بتایا تھا اور اس کا لائف سائیکل بھی بتایا تھا. اگر اس لیکچر میں کچھ چیزیں آپ کو کلیئر نہیں ہے تو آپ وہ والے لیکچر جا کے چیک کر لیں, تو آپ کا جو ہے نا وہ کافی سارا جو ہے نا کیوریز جو ہے وہ کلیئر ہو جائیں گی. تھینک یو, اللہ حافظ.